मोहतरम जनाब ख्वाजा रज़ी हैदर अपना कलाम नज़रे सामईन कर रहे थे। चराग हाय तकल्लुफ़ बुझा दिए गए हैं, उठाओ जाम के पर्दे उठा दिए गए हैं। और अब मैं आवाज दे रहा हूँ, ज़हमत दे रहा हूँ, ज़हमत कलाम दे रहा हूँ मीर अहमद नवेद को कि वो तशरीफ लाए और अपना कलाम नजरे सामईन करें। मीर अहमद नवेद कराची के सीनियर शायर, निहायत मोहब्बत निहायत अदब से उनसे बोलते हैं कि अपना कलाम नजरे सामईन करें। जनाब मेरी जान मुझे शानी सीनियर तो मेरे पढ़ गए, मैं सीनियर नहीं, रजी हैदर साहब पढ़ गए, तारिश सरवारी साहब पढ़ गए, बहुत से सीनियर वो मारे अब जिदा अबू दहरी शायद खैर बाहर। आपका बहुत शुक्रिया, खास तो महमूद खान साहब का बहुत शुक्रिया, वो अगर न होते तो मैं आज यहाँ ना होता। बहुत शुक्रिया महमूद खान साहब, आप शुरा को मधु करने का हजरा, मुझे आज मुशायरे का एक शायर बहुत याद आ रहा है जो याद करना मुशायरे में जरूरी अंजद जिसमें जो हमें नहीं है, अल्लाह ताला की बहुत याद आ रहे हैं मुझे। और मैं मुशायरे के तमाम शोरा के लिए ये दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला इनको दराज दिए, उम्र अता करे और इसके फरामा अता करे, क्योंकि बहुत से मुशायरे के अब देखिए अंजद जिसमें चले गए, अदबी हैसियत उनकी क्या थी, क्या है, क्या होगी, ये तय होती रहेगी, क्या हैसियत थी, क्या है, क्या रहेगी। लेकिन मुशायरों की ये जान है तारिश सरवारी, ये सब जिंदा रहे, सलामत रहे, आबाद है, इनसे मुशायरों की रौनक है, ये सब तय होता रहेगा, अदबी हैसियत किसकी क्या है। बहरहाल बगैर किसी तमीज के मुझे एहसास है कि आप लोग भी थक गए हैं, मुझे फरमाइशें जो मिली हैं मैं वो सुना के क्या करूँ, मैं अता कीजिए हजरत भाई आप बताइए क्या करूं मैं। बार बार किसी तमीज के पांच पांच शेर पेश करूंगा, दो हुक्मनामे मुझे मिले हैं, यही बैठे मैं शायद नहीं पढ़ता, पांच पांच शेर उसके और फिर पांच शेर एक ऐसी गजल के मुशायरे में आज तक मैंने नहीं पढ़ी। एक शेर मैं गजल आप लोगों की फरमाइश पे सुनाता हूँ, उसके बाद कम से कम एक गजल ऐसी सुनाता हूँ जो मुशायरे में कभी नहीं पढ़ी। बार बगैर किसी तमीज के मसला पेश करता हूँ, आप हजरातों की समात की बुलंदी की नजर अपनी समात से बुलंद करें, जब बुलंद करने की तैयारी करें मेरा कलाम आपकी समात से खुद बुलंद कर देगा। मैं अपना आप शब्दोबत से मनवाने नहीं आया, मैं अपना आप शब्दोबत से मनवाने नहीं आया, मैं अपना आप शब्दोबत से मनवाने नहीं आया, समझने आया उन दुनिया को समझाने नहीं आया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये देखिए आखिर में ऐसा होता है कि मुशायरे की सुनने वालों की क्रीम मिलती है उस आदमी को जो आखिर में पढ़ता है। मैं अपना आप शब्दों से मनवाने नहीं आया, समझने आया उन दुनिया को समझाने नहीं आया, समझाने नहीं आया, समझाने मुझे पहुंचाना है सबको सवालों से सवालों तक। वाह वाह वाह, मुझे पहुंचाना है सबको सवालों से सवालों से सवालों तक, जवाबों से मैं कमाकड़ों को बहलाने नहीं। वाह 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 वाह, मुझे पहुंचाना है सबको सवालों से अब्बास साबिर साहब जाजी साहब, मुझे पहुंचाना है सबको सवालों से सवालों तक, जवाबों से मैं कमखड़ों को बहलाने नहीं आया। बड़ाए मंजिले गुमगस्ता, बड़ाए मंजिले गुमगस्ता भटकाने को आया हूँ, बड़ाए मंदिरे गुंगस्ता भटकाने को आया हूँ, किसी को भी मैं राय रास्ते पर लाने नहीं। बड़ाए मंदिरे गुंगस्ता भटकाने को आया हूँ, किसी को भी मैं राय रास्ते पर लाने नहीं आया, किसी को
کو بن رائے راست پر لانے نہیں آیا یہاں لایا ہے مجھ کو کھینچ کر اسرار میں خانہ یہاں لایا ہے مجھ کو کھینچ کر اسرار میں خانہ فقط پینے پلانے کو میں خانے نہیں آیا بہت شکریہ بہت شکریہ شکیل خان صاحب بہت شکریہ داد دیے یہاں لایا ہے مجھ کو کھینچ کر اسرار میں خانہ فقط پینے پلانے کو میں خانے نہیں آیا میں خانے نہیں آیا ایک شیر بوڑھی کے بعد پانچ شیر ایک اور فرمائش کے بعد پانچ چھ شیر بالکل تاوا پیش کروں گا پہلی بار لکھنا چھوڑنے کا زمانہ ہو گیا آٹھ سو بجے آپ جا کے پڑھنے کے لیے سائٹ پر ایک کتاب لے لیں مجھ سے پانچ شیر پیش کروں گا ہے اور نہیں کا آئینہ مجھ کو تھما دیا گیا ہے اور نہیں کا آئینہ مجھ کو تھما دیا گیا یعنی میرے وجود کو کھیل بنا دیا گیا ہائے ہے اور نہیں کا آئینہ مجھ کو تھما دیا گیا یعنی میرے وجود کو کھیل بنا دیا گیا میرا سوال تھا کہ میں کون ہوں اور جواب میں وجی سانی کی لیا اور بہت شکریہ وجی سانی میرا سوال تھا کہ میں کون ہوں اور جواب میں مجھ کو ہسا دیا گیا اور رلا دیا گیا میرا سوال تھا کہ میں کون ہوں اور جواب میں اس کو ہسا دیا گیا اس کو رلا دیا گیا میرے جنوں کو تھی بہت خواہش سیر و جستجو میرے جنوں کو تھی بہت خواہش سیر و جستجو مجھ کو مجھے سے باندھ کر مجھ میں بٹھا دیا گیا میرے جنوں کو تھی بہت خواہش سیر و جستجو مجھ کو مجھے سے باندھ کر مجھ میں بٹھا دیا گیا میں نے کہا کہ زندگی درد دیا گیا مجھے حیدرآباد جی آپ نے داد دے دی بس شیر ہو گیا میں نے کہا کہ زندگی درد دیا گیا مجھے میں نے کہا کہ آ گئی زہر پلا دیا گیا شکریہ وزیر شاہی صاحب آپ کی داد مل گئے شکیل خان کی داد مل گئے زندگی پوری ہو گئی میں نے کہا کہ زندگی درد دیا گیا مجھے میں نے کہا کیا گئی زہر پلا دیا گیا زہر پلا دیا گیا خواب تھا میرا عشق بھی خواب تھا تیرا حسن بھی خواب تھا میرا عشق بھی خواب تھا تیرا حسن بھی خواب میں یعنی ایک اور خواب دکھا دیا گیا خواب تھا میرا عشق بھی خواب تھا تیرا حسن بھی خواب میں یعنی ایک اور خواب دکھا دیا گیا چھ شیر نئے شیر تالا تو ہے نہیں لکھے چھوڑے ہوئے مجھے زمانہ ہو گیا لکھنے چھوڑ دیا ماشاء اللہ لوگوں نے مجھے میری شاعری کو اتنا سراہا کہ میں نے کہا بھائی اتنی رات کافی میں نے شاعری چھوڑ دی چھ شیر سنا رہا ہوں نئے لکھے آٹھ سو بج رہے ہیں ہر مشاعر دس ہزار بھی سناؤں مشاعر زندگی سناتا رہوں گا پر میں پیش کر رہا ہوں مسرا ذرا سا نازک ہے آپ حضرات کی توجہ چاہوں گا مسرا ذرا سا نازک ہے حیدر بھائی آپ شعرا کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں مسرا آپ کی سماعتوں کی بلندی کی حوالے کر رہا ہوں ہونے سے گزرنے میں نہ ہونا تو پڑے گا ہونے سے گزرنے میں نہ ہونا تو پڑے گا حمیدہ شاہین تشریف فرما بڑی کیا بات ہے ان کی آپ کی نظر کرتا ہوں ہونے سے گزرنے میں نہ ہونا تو پڑے گا دریا کی قسم
درمیان خطرہ تو پڑے گا. ہونے سے گزرنے میں نہ ہونا تو پڑے گا. واہ دریا کی قسم درمیان خطرہ تو پڑے گا. دنیا دنیا سے یہ دل چاہے اٹھاؤ کہ لگاؤ. دنیا سے یہ دل چاہو اٹھاؤ کہ لگاؤ. دنیا سے یہ دل چاہے اٹھاؤ کہ لگاؤ. واہ رونا تو پڑے گا تمہیں ہنسنا تو پڑے گا. واہ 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 کیا کہنے. واہ اچھا دنیا سے یہ دل چاہے اٹھاؤ کہ لگاؤ. رونا تو پڑے گا تمہیں ہنسنا تو پڑے گا. حضرت بھائی درویشیو سلطانی نہ آئے گی کسی کام. درویشیو سلطانی نہ آئے گی کسی کام. دنیا کے تماشے سے گزرنا تو پڑے گا. واہ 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 درویشیو سلطانی نہ آئے گی کسی کام. دنیا کے تماشے سے گزرنا تو پڑے گا. دنیا کے تماشے سے گزرنا تو پڑے گا. آج دادو وہ دست ہو وہ در ہو وہ صحرا ہو جبل ہو. وہ دست ہو وہ در ہو وہ صحرا ہو جبل ہو یا راہ میں یا آپ میں رہنا تو پڑے گا. واہ میں دیکھ لوں کون کون سے شاعر سن رہی ہے اور کون کون سے سنا کے بیٹھ گئے ہیں. دیکھ لوں دیکھ لیا میں. وہ دست ہو وہ در ہو وہ صحرا ہو جبل ہو یا راہ میں یا آپ میں رہنا تو پڑے گا. دل پر ہو کہ جاں پر ہو خدا پر ہو کہ تم پر. دل پر ہو کہ جاں پر ہو خدا پر ہو کہ تم پر کوئی نہ کوئی پردہ اٹھانا تو پڑے گا. واہ واہ شیر کہتے ہیں اس کو ہے کہ جو داد نبی دینا چاہے وہ بھی دے. دل پر ہو کہ جاں پر ہو خدا پر ہو کہ تم پر کوئی نہ کوئی پردہ اٹھانا تو پڑے گا. آخری شیر آپ سے جاگر. اب چاہے جیو بن جیے اب چاہے جیو بن جیے چاہے مرو بے موت. کیا مطلب ہے کیا مطلب ہے. اب چاہے جیو بن جیے چاہے مرو بے موت. جینا تو پڑے گا تمہیں مرنا تو پڑے گا. میر احمد نوید اپنا بھرپور کلام اپنی محبت کے ساتھ نظر سامعین کر رہے تھے. یار اب ہم بہت شکریہ. دل پر ہو کہ جاں پر ہو خدا پر ہو کہ تم پر کوئی نہ کوئی پردہ اٹھانا تو پڑے گا. اب چاہے جیو بن جیے چاہے مرو بے موت جینا تو پڑے گا تمہیں مرنا تو پڑے گا. حیدرآباد جی صاحب نے بدل کو حکم دیا ہے جتنے شعر مجھے یاد آ جائیں گے میں سناؤں گا. بہت شکریہ آپ حضرات کی. اتنی دیر تک اول تو آپ لوگ جان رہے ہیں میرے بعد بہت سینئر شاید کچھ زیادہ تر سینئر تو اس سے پہلے پڑھ رہے ہیں لیکن تھوڑے سے سینئر رہ گئے ہیں. کیا بات ان شعرا کو سن کر جائیے آپ بغیر کسی تمیز. حیدرآباد جی کی حکم نامہ پورا کرتا ہوں. یہ
کہ پردہ محمل اٹھے تو راز ویرانہ کھلے. آہا پردہ محمل اٹھے تو راز دیوانہ کھلے. اور کچھ پردہ محمل اٹھے تو راز ویرانہ کھلے راز ویرانہ کھلے تب جا کے دیوانہ کھلے. آپ حضرات کی سماعتوں کی بلندی ہے جو حضرت عباس شریف کا حکم نامہ ہے اور میں پورا کرنا میں سنا رہا ہوں بڑی ہمت سے, لیکن سماعتیں اتنی بلند ہو گئی. یہ غزل سنیں آپ. پردہ محمل اٹھے تو راز ویرانہ کھلے راز ویرانہ کھلے تب جا کے دیوانہ کھلے. آپ حضرات کی سماعتوں کی بہت بلندی کی نظر شعر پیش کر رہا ہوں کہ بارے ہفت افلاک بھی اس ناتواں شانے پہ ہے. بارے ہفت افلاک بھی اس ناتواں شانے پہ ہے. زلف سے کہنا کی آہستہ سرے شانہ بارے ہفت افلاک بھی اس ناتواں شانے پہ ہے. بارے ہفت افلاک بھی اس ناتواں شانے پہ ہے. جل سے کہنا کیا حصہ سرے شانہ کھلے. جل سے کہنا کیا حصہ سرے شانہ کھلے. جب ترشمے آئینہ خود ہو نقاب آئینہ. جب ترشمے آئینہ خود ہو. آپ ہی لوگ سن رہے ہیں, میں سنا رہا ہوں. جب ترشمے آئینہ خود ہو نقاب آئینہ چشم پر کیسے حجاب آئینہ خانہ کھلے. کیسے حجاب آئینہ خانہ کھلے. جب ترشمے آئینہ خود ہو نقاب آئینہ چشم پر کیسے حجاب آئینہ خانہ کھلے. اس قدر میں اس کے پیمانے میں آتی جائے گی. اس قدر میں اس کے پیمانے میں آتی جائے گی. جس قدر بھی جس پہ تہ جانی ہے پیمانہ کھلے. اس قدر میں اس کے پیمانے میں آتی جائے گی. جس قدر جس قدر بھی جس پہ تہ داری پیمانہ کھلے. اور شیر چھوڑے یاد نہیں آ رہا, اب یاد آ بھی جائے چھوڑے آخری شیر. سب پہ کھلنے کی ہمیں ہی آرزو شاید نہ تھی. حضرت بھائی آپ کی نظر کر رہا ہے, حضرت عباس جی شیر آپ کی نظر کر رہا ہوں. سب پہ کھلنے کی ہمیں ہی آرزو شاید نہ تھی. ایک دو ہوں گے کہ جن پر ہم فقیرانہ کھلے. کیا اچھا ہے. بھرپور تالیاں امیر احمد نوید کے لیے. اور خواتین و حضرات, اب ہم نہایت احترام سے دعوت دے رہے ہیں اس شاعر کو جو ہمارے